अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबिक़ भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य या इक़्तिदार को दबाम बख्शने के लिए 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। इस सारे वाक़े की इन्वेस्टिगेशन के लिए फ्रेड गिब्सन को जीओआई की तरफ से तहकीकात पर मामूर किया गया। इस तरह ये कोशिश की गई कि जैसे भी मुमकिन हो अपने दौलत मुश्तरका के दोस्त भारत को मुतमईन किया जा सके। इसके साथ ही आरसीएमपी ने अपनी अलग तहकीकात शुरू की। बाद अज खराबी बस्यार दोनों एजेंसियां इस नतीजे पर पहुंचीं कि भारतीय हुकूमत ने उनके साथ भोंडा मजाक किया है या फिर भारतीय हुकूमत सिखों से इस कदर खौफजदा है कि वो राई का पहाड़ बनाकर पेश कर रही है। जो वाक़यात इन एजेंसियों के इल्म में आए वो कुछ यूं थे कि जिस असलह डीलर की निशानदही की गई थी वो एक लाइसेंस याफ्ता असला बरामद करने वाला डीलर है। दो सिखों ने उससे कीमती शिकारी बंदूकें खरीदीं जो अपने भारतीय अजीज़ों को तोहफे में रवाना कर दी। ये असलहा कैनेडियन पोस्ट के ज़रिए भेजा था जिसे इंडियन पोस्ट ऑफिस ने वसूल करना था, जहां बाकायदा कस्टम होने के बाद और बंदूकों का मुआयना करने के बाद मुतल्लका लोगों तक ये ख़तरनाक असलहा इंडियन पोस्ट ऑफिस के ज़रिए पहुंचता। ये थी वो कहानी जिसको भारतीय हुकूमत ने ख़तरनाक हवा बनाकर पेश किया था। भारतीय हुकूमत के दबाव पर कैनेडियन इंटेलिजेंस ने तलविंदर सिंह परमार और उसके साथियों का नाटका बंद कर रखा था। उनके लिए अपने घर से निकलना दो भर हो चुका था जब गिब्सन और पिट विल्सन के सरों पर भारतीय हाई कमीशन ने एक और पहाड़ गिरा दिया। इस मर्तबा एक लंबी लिस्ट इंटेलिजेंस को फ्राहम की गई जिसमें बहुत से मकामी हिंदुओं के नाम, भारतीय मफादात के मराकज़ जिनमें सफारती और तजारती मराकज़ के अलावा एयर इंडिया के ऑफिस भी शामिल थे, और कहा गया कि इनकी सलामती को सिख दहशत गर्दों के हाथों ज़बरदस्त ख़तरा लाहक है। 1985 का आगाज़ होते ही भारतीय हुकूमत ने कनाडा की वजारत ख़ारजा को नोट लिखने शुरू कर दिए कि ऑपरेशन ब्लू स्टार की सालगिरह पर सिखों की तरफ से भारतीय तनसीबात को गैर ममालिक में शदीद ख़तरा लाहक होने लगा है और इसका अभी से तदारक ज़रूरी है। इस सिलसिले में ये भी कहा कि जून के पहले हफ्ते ही में सिख कोई ऐसी कार्रवाई कर सकते हैं। भारतीय खौफजदा थे, उन्हें यकीन था कि गैर ममालिक में ज़रूर भारत के ख़िलाफ़ सिख कोई साजिश कर रहे हैं। कैनेडियन हुकूमत ने भारतीय हाई कमीशन और कौंसलेट के गिर्द हफाजती बंदोबस्त मज़ीद बढ़ा दिए। पहरेदारों की तादाद में इजाफ़ा हो गया। इस तरफ आने और जाने वाले रास्तों पर सिक्योरिटी का जाल बिछा दिया गया और मुश्तबा सिखों की हरकत पर कड़ी नज़र रखी जाने लगी। भारतीय हुकूमत का एक ख़ास नोट एयर इंडिया की इस हफ्तावार परवाज़ से मुतल्लिक था जो दिल्ली से मॉन्ट्रियल के रास्ते टोरंटो आई थी और पेट्रोल लेने के लिए इसे लंदन में उतरना होता था। ये नई सर्विस थी जिसका आगाज़ 19 जनवरी 1985 को हुआ था और इसे फ़्लाइट नंबर 182 का नाम दिया गया था। ये फ़्लाइट हर हफ्ते के दिन पर्सन इंटरनेशनल एयरपोर्ट के टर्मिनल 2 पर आती थी और रात देर गए फिर वापस जाती थी। आरसीएमपी वालों ने इस परवाज़ के लिए खुसूसी एहतमाम किया था। एक कांस्टेबल तो टर्मिनल के दाखिले वाले दरवाजे पर मौजूद रहता था। दो कांस्टेबल जहाज़ के लैंड करने से परवाज़ करने तक इसकी निगरानी करते थे और मुसाफिरों की हरकत शॉर्ट सर्किट कैमरों के ज़रिए अलग से मॉनिटर की जाती थीं। एयरलाइन के काउंटर पर आरसीएमपी और सीएसआईएस बैक वक्त मौजूद रहती थीं।
جب سے بھارتی حکومت نے سکھوں کی ممکنہ دہشت گردی کا شک ظاہر کیا تھا، اس کے بعد سے نگرانی اور سخت کر دی گئی، اور آپریشن بلو سٹار کی پہلی سالگرہ پر تو کینیڈین حکام ضرورت سے زیادہ ہی محتاط تھے۔ کسی بھی ممکنہ دہشت گردی سے نپٹنے کے لیے ٹرمینل پر خصوصی انتظامات موجود تھے۔ کینیڈین گورنمنٹ نے سکھ کا سانس لیا جب آپریشن بلو سٹار کی سالگرہ والا دن بخیر و عافیت گزر گیا۔ بھارتی حکومت کی شکایات پر جب تفتیش کا سلسلہ شروع ہوا تو ایک سراغ امریکن انٹیلیجنس والوں کے ہاتھ لگا کہ کچھ سکھوں نے امریکہ میں کیمفر مرسنریز کیمپ میں تربیت ضرور حاصل کی ہے۔ نومبر 1984 میں سکھوں کے ایک گروپ نے ویتنام کے سابقہ فوجی افسر فرینک کیمفر سے ٹریننگ حاصل کرنے کے لیے رابطہ کیا تھا۔ کیمفر کے بعد 1987 میں کیلیفورنیا میں کسی جگہ بم پھینکنے کے الزام میں گرفتار ہوا اور آج کل امریکہ میں جیل کاٹ رہا تھا۔ لال سنگھ اور امند سنگھ نامی دو سکھ جو کہ حال ہی میں فلوریڈا کی بندرگاہ پر ایک بحری جہاز کے ذریعے پہنچے تھے، دونوں امریکہ میں جو کاغذات لے کر داخل ہوئے تھے ان کے مطابق انہیں یہاں سے دوسرے جہاز پر منتقل ہونا تھا، لیکن یہ تو صرف بہانہ تھا۔ دونوں یہاں سے بھاگ کر نیو یارک پہنچے اور اب یہیں قیام پذیر تھے۔ کیمفر جب الاباما میں سکھوں کا ٹریننگ کیمپ چلا رہا تھا تو اسے اطلاع ملی کہ سکھ بھارتی وزیر اعظم راجیو گاندھی کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ اس منصوبے کے مطابق راجیو گاندھی کو دورہ امریکہ کے دوران جون 1985 میں نیو یارک میں قتل کرنا طے پایا تھا۔ کیمفر نے فوراً یہ اطلاع IB کو پہنچائی۔ کیمفر کی اطلاعات کی روشنی میں FBI حرکت میں آئی اور انہوں نے مئی 1985 میں گرو پرتاپ سنگھ ورک اور اس کے 4 ساتھیوں کو گرفتار کر لیا۔ ورک کمپیوٹر سائنس کا ماسٹر سمجھا جاتا تھا اور نیو یارک کے کمپیوٹر سے متعلق حلقوں میں اس کی اہلیت اور اہمیت کو تسلیم کیا جاتا تھا۔ بڑی بڑی کمپنیاں اس کے قیمتی مشوروں کی محتاج رہتی تھیں۔ ورک اور اس کے ساتھیوں کو اس الزام کے تحت گرفتار کیا گیا کہ وہ ہریانہ کے وزیر اعلیٰ بھجن لال کو، جو ان دنوں نیو اورلینز میں آنکھوں کے علاج کے سلسلے میں داخل تھا، قتل کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ ورک اور اس کے دوسرے ساتھی پر اس کے علاوہ ایک اور بڑا الزام یہ بھی تھا کہ دونوں نے بھارتی وزیر اعظم راجیو گاندھی کے قتل کا منصوبہ بھی بنا رکھا ہے۔ کیمفر ان دنوں FBI کے لیے کام کرتا تھا اور اس نے اپنی خدمات انڈین لوگوں کی جاسوسی کے لیے پیش کی تھیں۔ اب وہ FBI کے ایجنٹوں کی حیثیت سے سکھوں کے درمیان موجود تھا۔ بھارتی ذرائع کا دعویٰ ہے کہ کیمفر کا یہ معاہدہ مئی میں گرفتاریوں کے بعد ختم ہو گیا تھا۔ اس کے برعکس کیمفر کا دعویٰ ہے کہ اس نے ہی بھارتیوں کو خبردار کیا تھا کہ سکھ ایئر انڈیا کے جہاز کو بم سے اڑانے کی سازش کر رہے ہیں۔ اس نے کہا، میں نے اس کے علاوہ بھی سکھوں کی ممکنہ کارروائیوں اور اہداف سے بھارتیوں کو پیشگی آگاہ کر دیا تھا۔ انہوں نے میری اطلاعات پر کان نہیں دھرے، نتیجہ سب کے سامنے ہے۔ شاید میری باتوں پر وہ صرف بیوروکریٹس کی طرح غور کرتے، پھر فائلیں اٹھا کر ایک طرف رکھ دی گئیں۔ میں نے FBI اور بھارتیوں کو ایسی اہم اطلاعات دی تھیں جو ان کے وہم و گمان میں نہ آئیں، اور جو میں بتاتا رہا وہی کچھ ہو کر رہا۔ حیرت کی بات ہے اس کے لیے پہلے ہی سے بندوبست کیوں نہ کر لیا گیا۔ شاید بھارتی صرف اپنی انٹیلیجنس ایجنسیوں کی فراہم کردہ اطلاعات پر ہی عمل اور انحصار کرتے تھے۔ کیمفر کی اطلاعات کو خاطر میں کیوں نہ لایا گیا، اس کی ایک ہی وجہ سمجھ میں آتی ہے کہ بھارتی یہ چاہتے تھے کہ سکھ ایسا کریں۔ شاید سکھوں میں داخل کردہ ان کے ایجنٹ انڈین انٹیلیجنس کے پلان کے مطابق کام کر رہے تھے۔ عام سکھوں کو وہ اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے رہے اور بھارتی انٹیلیجنس کا خفیہ آپریشن کامیابی سے جاری رہا۔ فی الوقت یہ کہنا مشکل ہے
کہ کمفر کے اس دعوے میں کہاں تک سچائی ہے کہ اس نے ایئر انڈیا کی فلائٹ نمبر 182 کی تباہی کی پہلے سے نشاندہی کر دی تھی اور بھارتیوں کو آگاہ کر دیا تھا کہ کوئی ایسا منصوبہ زیر غور ہے۔ 23 جون 1985 کو پھر یہ حادثہ رونما ہو کر رہا جب ایئرلینڈ کے سمندر پر دوران پرواز ایئر انڈیا کی فلائٹ ایک زوردار دھماکے سے تباہ ہوئی اور اس میں 329 مسافر مارے گئے۔ اس تباہی کی ذمہ داری کیا بھارتی حکومت پر عائد نہیں کی جا سکتی، جو ایک طرف تو کینیڈین حکومت کے پاس یہ واویلا کرتی رہی کہ ایئر انڈیا کا جہاز تباہ ہونے والا ہے اور دوسری طرف اس نے کمفر کی اطلاع پر کان دھرنے کی زحمت ہی گوارا نہ کی۔